السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله شهر في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض إلى آخر الآية. محترم بزرگوں، یہ محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر میں فرمایا ہے، اللہ رب العالمین مہینوں کی تعداد 12 بتائی ہے، اور یہ مہینے اللہ تعالیٰ نے جس دن زمین و آسمان کو پیدا فرمایا اسی دن اس کو مرتب کیا، اور اس میں 4 مہینے محترم ہیں. جس مہینے میں جنگ و جدال وغیرہ سے منع کیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے آپ پر ظلم نہ کیا کرو، اور جو کافر تم سے قتل و قتال کرتے ہیں تم بھی اس سے قتل و قتال کرو، اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے. اللہ رب العالمین نے انسان کی زندگی کو، انسان اپنی زندگی کیسے گزارے اور اس کا ٹائم ٹیبل، اس کے اوقات کیا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے فائدے کے لیے یہ مہینوں کا مرتب فرما دیا، اور اللہ نے بتایا کہ اس میں 4 مہینے محترم ہیں. 3 کا تعلق تسلسل کے ساتھ ہے، ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم، اور 4th مہینہ رجب کا ہے. یہ مہینوں کی تعداد اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے فائدے کے لیے بنایا ہے، انسان ہر کام کو مرتب طریقے سے اور حساب کے ساتھ اور شمار کے ساتھ انسان اس کو اپنے آپ کو انجام دے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی جو عطا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے زندگی کے کچھ اصول و ضوابط بتا دیے ہیں، اور زندگی کے کچھ لمحات ہیں جو انسان اس دنیا میں جی کر کے چلا جاتا ہے. تو عربی مہینے کی تعداد 12 ہے. سب سے پہلا مہینہ محرم ہے، اس کے بعد صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی قعدہ، ذی الحجہ. محرم قمری مہینے کا پہلا مہینہ کہلاتا ہے. یہ بہت ہی محترم مہینہ ہے. محرم کا مہینہ ہو یا ذی الحجہ کا مہینہ ہو، دونوں مہینے ابتدا اور انتہا قربانیوں سے بھرا پڑا ہے. اسی طرح انسان کی زندگی بھی اور انسان کے لمحات بھی، اور اللہ تعالیٰ نے جو زندگی عطا فرمائے ہیں یہ بھی قربانیوں سے بھرا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو بھیجا ایک مقصد کی بنیاد پر، اور انسان اس کو لاپرواہی میں، بے توجہی میں گزار دے
تو وہ اس انسان کا نقصان ہے اور وہ انسان خسارے میں ہے. محرم کو اس وجہ سے کہا گیا کہ ان چار مہینوں میں جس میں جنگ و جدال وغیرہ منع کیا گیا اس میں ایک محرم الحرام کا مہینہ بھی ہے. اس بنیاد پر اس کو محرم کہا گیا. اس میں پہلی تاریخ کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے اور اس میں متعدد صحابہ کا انتقال ہونا منقول ہے. اور جو مدینہ کے معزز اور مشہور صحابی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی اسی مہینے میں 20 محرم کو انتقال فرمائے. اس مہینے میں 10 محرم جس کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہے اور رمضان المبارک کے مہینے کے بعد سب سے افضل روزہ محرم یعنی عاشورہ کا روزہ ہے. تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ وہاں اہل کتاب عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں تو اللہ کے نبی نے بھی عاشورہ کا روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو حکم دیا کہ عاشورہ کا روزہ رکھے. وہ مستقل یہ کام ہوتا رہا مگر جب رمضان المبارک کا مہینہ آیا تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر نہیں فرماتے تھے کہ عاشورہ کا روزہ رکھو. سب کو اختیار ہے کہ وہ روزہ رکھنا چاہنے والے روزہ رکھے نہ چاہنے والے نہ رکھے. مطلب یہ کہ جو روزہ رکھے گا اللہ اسے ثواب عطا فرمائے گا اور جو روزہ نہ رکھ سکے اس کے اوپر کوئی گرفت نہیں, کوئی گناہگار کہ وہ گناہگار ہے ایسی بات نہیں. یہ مستحب ہوگی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آئندہ اگر میں رہا تو نو محرم کو بھی میں روزہ رکھوں گا. اسی مہینے میں محمد العربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی شہادت پیش آ گئی. جبکہ اس مہینے کا تعلق شروع سے رہا مگر حضرت امام حسین کی شہادت کی وجہ سے اس مہینے کی اور اہمیت بڑھ گئی. یہ نظام اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ وہ حضرت حسن اور حسین یہ جنت کے دو نوجوان سردار ہیں. ان کو پلاننگ کے ساتھ کربلا کے میدان میں شہید کر دیا گیا. پوری تاریخ بڑی بڑی ہے جو حق بولنے والے ہیں حق لکھنے والے ہیں ان کی سیرت میں یہ بات واضح ہے
کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کس نے شہید کیا اور کس نے پلاننگ کی اور کس نے پانی کا نظام کو بند کر دیا اور کس طرح ان کو شہید کرنے کا پلاننگ بنایا. اسلام میں جو چیزیں اللہ کی طرف سے یا محمد العربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بتائی گئی ہے ان چیزوں کا ماننا دین ہے, اور جو چیزیں قرآن و حدیث سے ٹکراتی ہے تو وہ کام کرنے سے اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا بلکہ اللہ کی پکڑ ہوتی ہے. تو اس مہینے میں جو لوگ غیر شرعی عمل کرتے ہیں اور غیر شرعی کاموں کو انجام دیتے ہیں اور اس پر خوش ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے, اور ہم نے گویا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں سے مقابلہ لے لیا اور انسان کو ہمیشہ حق پر چلنی چاہیے اور انسان اپنی زندگی کو بہت ہی اللہ کی طرف سے دی گئی ایک بہت بڑی نعمت سمجھے. اور یہ محرم کا مہینہ ہے, یہ اس میں زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کرنے کی کوشش کرے, اور جو حضرات صحابہ اور جو اللہ والے دنیا سے گزر گئے ہیں ان کے لیے صالح ثواب کرے, اور یہ عاشورہ کا روزہ جو شخص طاقت رکھتے ہیں اور جو رکھ سکتے ہیں ان کو رکھنی چاہیے, اور ساتھ میں نویں کا روزہ یا گیارہویں کا روزہ ساتھ میں ملا لے. اللہ تعالیٰ یہ چند دن کی زندگی میں بہت ایسے لمحات عطا فرمائے ہیں جو انسان وہاں سے نیکیوں کو سمیٹ سکتا ہے. بعض ایام ہیں جس طرح حج کے ایام ہیں, اور بعض دن ہیں جس طرح اللہ نے مخصوص کر دیے ہیں, جو جیسے کہ عاشورہ کا روزہ ہے, عرفہ کا روزہ ہے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے موقع عنایت فرمایا ہے, یہ انسان جب تک کرتا ہے جب تک انسان کی زندگی رہتی ہے, اور زندگی کے رہنے کے باوجود بھی بعض ایسے وقت آ جاتے ہیں انسان پر جو انسان کرنا چاہتا ہے مگر نہیں کر پاتا. مثلا انسان کو فالس مار دیا, انسان کو ہارٹ اٹیک آ گیا, انسان اپاہج ہو گیا, انسان مفلوج ہو گیا, اس وقت کوئی اچھا کام کرنا بھی چاہے گا تو نہیں کر سکتا, قرآن کی تلاوت کرنا چاہے گا نہیں کر سکتا, نماز پڑھنا چاہے گا وہ صحیح طور پر نہیں پڑھ سکتا, وہ انسان بے بس ہو جاتا ہے. تو انسان کو اللہ نے جو زندگی دی ہے اس کو انمول سمجھے, اس کو غنیمت سمجھے, اور وقت کا فائدہ اٹھائے. یہ دو دن کی زندگی ہے, اور اس مہینے میں جو خرافات بدعات معاشرے میں سوسائٹی میں جو رواج پا رہا ہے اس سے اپنے آپ کو بچائے. رسم و رواج اور خرافات سے اس پر کوئی نیکی اجر و ثواب نہیں بلکہ اللہ کی گرفت ہے, اور ایسے لوگوں کا ساتھ بھی نہ دے. قرآن میں فرمایا تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, اچھے کا ساتھ دو اور برے کام میں ساتھ نہ دو. گویا کہ اللہ کا فرمان ہے اچھوں کا ساتھ دیجئے گا, اللہ کے نزدیک اچھے کہلائیے گا, اور بروں کا ساتھ دیجئے گا تو اللہ کی گرفت میں آ جائیے گا. جس طرح اللہ تعالی نے دنیا کا نظام بنایا ہے کہ اللہ ظلم کو پسند نہیں کرتا اور ظلم کرنے والے کو بھی پسند نہیں کرتا, اور ظلم کے ساتھ دینے والوں کو بھی پسند نہیں فرماتا,
تو اللہ تعالی ہم لوگوں کو اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور خرافات اور بدعات وغیرہ سے محفوظ فرمائے اور اللہ تعالی پکے اور سچے مسلمان بن کر کے زندگی کی ایام گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو نیک کام ہے اسے زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کا کے فرمان کو اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پوری 100% اپنی زندگی میں ڈالنے اور اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين